أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم دوستو. دوستو میں نے جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ میرے پیپر شروع ہونے والے ہیں اور میں کچھ دنوں تک ویڈیو اپلوڈ نہیں کر پاؤں گا، تو آج تقریباً میرے پیپر جو ہیں وہ ختم ہو گئے ہیں، اور آج کے بعد انشاءاللہ میں کوشش کروں گا کہ ڈیلی ایک ویڈیو اپلوڈ کروں، یا کم سے کم دو تین دن کے بعد ایک ویڈیو اپلوڈ کروں. تو جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ میں کلاس سیکنڈ کی بک جو ہے اس میں سب سے پہلے جتنی بھی پوئمز ہیں ان کی ٹرانسلیشن کروں گا، اور اس کے بعد جو لیسن ہیں، جو اسباق ہیں، ان کی ٹرانسلیشن بھی کروں گا. تو اس میں میں نے کلاس ٹو کی بک جو ہے اس میں میں نے ایک پوئم کی، پہلے پوئم کی جو ہے وہ ٹرانسلیشن کی تھی. اب میں اس میں دوسری پوئم جو ہے اس کی ٹرانسلیشن کروں گا. تو اس میں ہمارے پاس جو ہے دوسری پوئم جو ہے وہ ہے، اس کا نام ہے کنورسیشن. تو ویڈیو کو شروع کرنے سے پہلے میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو اس ویڈیو کو لائک کر دیں، اور ساتھ میں ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں، تاکہ آپ تک میری ہر نئی آنے والی ویڈیو وقت پر پہنچ سکے. تو چلیے شروع کرتے ہیں. تو اس پوئم کا نام جو ہے وہ ہے کنورسیشن. کنورسیشن مین گفتگو، مکالمہ، یعنی دو آدمیوں کے درمیان بات چیت کو کنورسیشن کہتے ہیں. تو اس کے بعد ہے ہاؤسی. ہاؤسی اس پوئم میں ہم ہاؤس کو کہیں گے، جبکہ ماؤسی جس طرح ہم پیار سے کسی کو کچھ نام لے کر بلاتے ہیں، تو اسی طرح ماؤس کو پیار سے اس پوئم میں ماؤسی کہہ کر بلایا گیا ہے. وی کا معنی اسمال ہے، یعنی چھوٹا. تو شروع کرتے ہیں. ماؤسی ماؤسی، چوہے چوہے. ویئر از یور لٹل وی ہاؤس، تمہارا چھوٹا گھر کہاں ہے. ہیئر از دی ڈور، یہاں ایک دروازہ ہے. انڈر دی فلور، چھت کے نیچے. سیڈ ماؤسی ماؤسی، چوہے نے کہا. ماؤسی ماؤسی چوہے، میں آئی کم ان ٹو یور ہاؤس، کیا میں تمہارے گھر میں داخل ہو سکتا ہوں. کیٹ جو ہے یہ چوہے سے پوچھ رہی ہے کہ کیا میں تمہارے گھر میں داخل ہو سکتی ہوں. یو کین ناٹ گیٹ ان، نہیں تم اندر نہیں آ سکتے، یا تم اندر داخل نہیں ہو سکتے. یو ہیو ٹو بی تھن، تم بہت پتلے ہو. سیڈ ماؤسی ماؤسی، چوہے نے کہا. ماؤسی ماؤسی چوہے چوہے، ون ناٹ یو کم آؤٹ آف یور ہاؤس، تم اپنے گھر سے باہر کیوں نہیں آتے. یہ کیٹ جو ہے یہ ماؤس کو کہہ رہی ہے کہ تم اپنے گھر سے باہر کیوں نہیں آتے. آئی ایم سوری ٹو سے، مجھے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے. چوہا جو ہے یہ کیٹ کو کہہ رہا ہے کہ مجھے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے. آئی ایم بزی آل ڈے، میں سارا دن مصروف رہتا ہوں. سیڈ ماؤسی ماؤسی چوہے نے کہا. یہ نظم جو ہے یہ روز فیلمن نے لکھی ہے. تو اس نظم میں اگر مجھ سے کوئی غلطی ہوئی ہو ٹرانسلیشن میں، یا اور کوئی غلطی ہوئی ہو، تو وہ آپ مجھے کمنٹ باکس میں ضرور بتا سکتے ہیں، اور ہم اس غلطی کو سدھارنے کی کوشش کریں گے. تو اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کر دیں، اور ساتھ میں ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں، تاکہ آپ تک میری ہر نئی آنے والی ویڈیو وقت پر پہنچ سکے. تو انشاءاللہ ایک اور ویڈیو کے ساتھ جلد ہی حاضر ہوتے ہیں. تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.